रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम टू बैक माई चैनल। अब एजाज़ अहमद। तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ठीक हूँ। और अभी जो है हम मस्जिद नबवी में जा रहे हैं, मदीना मुनव्वरा में मौजूद हैं। जैसे कि आज जुमे का दिन है माशाल्लाह, और 18 मई है आज। तो अपने दोस्त के साथ जो है मस्जिद नबवी में जुमे की नमाज़ अदा करने के लिए जा रहे हैं। और मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि मेरे तमाम बहन भाइयों को जो मुसलमान हैं पाकिस्तान में या कहीं पे भी मुसलमान है, सबको आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े की ज़ियारत नसीब करें आप, और अल्लाह पाक के घर की बैतुल्लाह शरीफ की भी ज़ियारत नसीब करे। आमीन सुम्मा आमीन। और मेरे भाइयों को नमाज जुमा भी यहाँ पे अदा करने की तौफीक अता फरमाए। और ये हमारे दोस्त भी साथ हैं, हमारे कमर भाई भी साथ हैं। चलें कमर भाई, हाँ जी चलें। नमाज जुमा अदा करते हैं मस्जिद। ये जी हमारे दोस्त मोहम्मद कमर साहब साथ जा रहे हैं, नमाज जुमा अदा करते हैं मस्जिद नबवी में। आप कभी भी लोग करते हैं, करवाते हैं इंशाल्लाह। चलते हैं। सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर। सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। देखें जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मस्जिद नबवी के बिल्कुल सामने पहुंच गए सहन में। अभी कोशिश करते हैं अंदर दाखिल होने की मस्जिद नबवी के अंदर बिल्कुल, क्योंकि माशाल्लाह आवाम जो है अभी आ रही है। 11 बज गए हैं। रास्ते जो है आहिस्ता आहिस्ता बाहर वाले बंद कर रहे हैं अंदर जाने के लिए। बाहर सहन में बैठने की जगह होती है, कोशिश करते हैं अंदर बैठने की, अंदर क्रॉस होने की। देखते हैं, ये देखें यहाँ से जो है कुछ रास्ते बंद किए हुए हैं, 2 दरवाजे खुले हुए हैं, यहाँ से अंदर इंटर होते हैं। ये दरवाज़ा नंबर है। माशाल्लाह जी सहन में इंटर हो चुके हैं। अभी जो है कोशिश करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह भी टाइम है, क्योंकि अभी 11:30 हो रहे हैं। 12:30 बजे जो है जुमे की नमाज़ होती है, 12:15 खुतबा होता है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। ये देखिए जी आवाम जो अभी इंटर हो रही है मस्जिद नबवी में। अभी हम भी जा रहे हैं। मस्जिद नबवी के बारे में जेड़ा सही करे ना मैं माशाल्लाह जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाल्लाह तबारकल्लाह जी इंटर हो चुके हैं मस्जिद नबवी में। माशाल्लाह जी देखिए रहमत बरस रही है मोहम्मद के शहर।
لا إله إلا और ये यहाँ पे रियाजुल जन्नह का दरवाज़ा, इसके अंदर दाखिल होते हैं और यहाँ पर जो है ये रोज़े पाक के बिल्कुल सामने है। अल्लाह पाक मेरे तमाम बहन भाइयों को आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े की ज़ियारत नसीब करें, आमीन। ये देखिए ये भी बंद है, ये नमाज़ जुमा के बाद जो है खुलेगा। देखिए यहाँ पर जो है ये रोज़े का यहाँ से ज़रा ज़ियारत होती है यहाँ पर रोज़े पाक की। ये यहाँ पर रोज़े पाक की ज़ियारत होती है, लेकिन बिल्कुल सामने रोज़े आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये दरवाज़ा है रोज़े पाक का, अगर ज़ियारत के लिए यहाँ से दाखिल होते हैं। Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu Akbar तू ही मेरी मौला तू ही मेरी मौला अल्लाह तू ही
الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة. عباد الله، الخير بحذافيره والسداد والهداية وسبيل الرشاد في اتباع نور الكتاب العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. ولقد أنبأنا فيه ربنا عن صفة جليلة من أخص صفات المتقين الذين هم أهل محبته وولايته وكرامته. هي خصلة لازمة لأهل الإيمان، بل هي خلاصة العلم والإيمان والدليل عليه والبرهان والمرقاة إلى رتبة الإحسان. قال تعالى ذكره: ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. أيها المسلمون، خشية الله تعالى هي الخوف منه المصاحب لتعظيمه والعلم به سبحانه، وهي خشية العالمين بأسمائه الحسنى ونعوت جلاله العلا، العالمين بأفعاله وأحكامه المتضمنة كمال الحكمة التي يحمد عليها جل وعلا. وخشية الله بالغيب هي خوف العبد من ربه في عين الناس حيث لا يراه إلا رب الناس، فهذه الخشية على الحقيقة، وهي الخشية الكاملة التي مدح الله بقوله جل ثناؤه: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وكلما ازداد العبد علما بربه ازداد خشية له حتى يعلو إلى مقام الإحسان. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال، سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. واستحضار شواهد قوته وقدرته وملكوته وجبروته، ونظر العين والقلب في آياته الكونية والشرعية المتعلقة بانتقامه من العصاة والمجرمين وأليم عقابه وشدة أخذه وبطشه وبأسه، وتدبر نصوص الوعيد الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره ولا يخيب من رجاه. وأصلي وأسلم على عبده ورسوله سيدنا وإمامنا محمد بن عبد الله، أتقى الخلق لربه وأخشاه وأطلعهم لمولاه. أما بعد، فقد اقتضت حكمة الله جل جلاله أن يختبر عباده بشيء من الشهوات المحرمة يدنو منهم وتهيأ دواعيه لهم، ليتبين من يخشى ربه حقا فينال كرامته وحسن ثوابه لأهل خشيته. قال تعالى ذكره: يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. وقد كان ذلك في عمرة الحديبية، ورسول الله صلى الله عليه وسلم
تشتهيه أنفسهم وقد حرم عليهم في تلكم الحال. فكذلك ينبغي للمؤمنين أن يفعلوا إذا ما ابتلوا بمقاربة المحرمات صبرا واحتسابا، فإن العاقبة للمتقين. اللهم إنا نسألك سؤل عبدك ورسولك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أن ترزقنا خشيتك في الغيب والشهادة، خشية تحجزنا عن معصيتك وترغبنا في طاعتك وتزيدنا تعظيما لك. أيها المسلمون، لقد قصدت شريعتنا الله إلى الاجتماع والائتلاف ونبذ التفرق والاختلاف. قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. ولقد حققت بلادنا المباركة العمل على التضامن وجمع الكلمة وتوحيد الصف. إلا نموذج مشرف على حرص قيادة هذه البلاد المباركة على تحقيق التضامن والتعاون. فجزا الله ولاة أمرنا خير الجزاء، وحققت هذا الاجتماع وآثاره الخيرة في تحقيق مصالح البلاد إنه جواب كريم. عباد الله، إن من أفضل ما تقربون به إلى ربكم في يومكم هذا أن تكثروا من الصلاة والسلام على نبيكم إمام المتقين وقائد المرسلين وسيد ولد آدم أجمعين. اللهم صل وسلم على نبينا وإمامنا محمد بن عبد الله صلاة مباركة تصلي بها علينا وترفع بها درجاتنا وتكفر عنا من سيئاتنا وتكفينا منهم. اللهم ارض عن خير هذه الأمة بعد نبينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن آل البيت الكرام ذوي الشرف الكريم، وعن سائر الصحابة أولي الفضل العليم، وعن التابعين لهم بإحسان يا حميد يا ولي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. وأذل الشرك والمشركين. آمين. ودمر أعداءك أعداء الدين. آمين. وانصر عبادك المؤمنين. آمين. اللهم واجعل بلادنا هذه آمنة مطمئنة رخاء سائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم كن لعبادك المستضعفين معينا ومؤيدا وظهيرا. اللهم احفظ بيت المقدس من كيد الكائنين، وكن بقدرتك وقوتك ورحمتك مولى لعبادك، فنعم المولى أنت ونعم النصير. اللهم وأيد بالحق والهدى ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين. اللهم أعنه وولي عهده بما فيه صلاح أحوال العباد والبلاد وجمع كلمة المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا اللهم بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Al geliyor dedi.